إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وقال الله تعالى وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے جو عبادات ہم پر فرض کی ہیں ان میں جب تک اخلاص نہیں پایا جائے گا, یعنی جب تک وہ اللہ تعالیٰ کے لیے خاص نہیں ہوں گی تو وہ اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوتی. اسی طرح ان عبادات میں خشوع اور خضوع جب تک نہیں پایا جاتا اس وقت تک بھی وہ قبول نہیں ہوتی. جو عبادات اللہ نے ہم پر فرض کی ہیں ان عبادات میں روزانہ ادا کی جانے والی عبادت نماز ہے. نماز اللہ نے پانچ وقت فرض کی ہے اور مسلمان کے لیے تمام زندگی اسے ادا کرنا ہے. نماز بڑی اہم عبادت ہے, یہ بات سب لوگ جانتے ہیں. نماز کی ادائیگی کے کچھ اصول اور ضابطے ہیں, اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور ان اصولوں کی پابندی کرتے ہوئے نماز کی ادائیگی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو کامیاب قرار دیا ہے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں, عاجزی اختیار کرتے ہیں, نمازوں کو اطمینان کے ساتھ ادا کرتے ہیں, نمازوں کو ان کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اور نماز کے مسائل کا لحاظ رکھتے ہوئے ادا کرتے ہیں اور اللہ کے لیے ادا کرتے ہیں. اور ایک تیسری چیز ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرتے ہیں. یہ وہ بنیادی اصول ہیں جو نماز کی قبولیت کے لیے بنیادی شرائط میں داخل ہیں. اس لیے ہم میں سے ہر آدمی کو اپنی نمازوں کا جائزہ لینا چاہیے اور اپنی نمازوں کو درست کرنا چاہیے. آج نمازیوں کی صورتحال یہ ہے کہ بہت سے لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں نماز پڑھتے پڑھتے, انہیں نماز کی دعائیں بھی صحیح طور پر یاد نہیں ہوتی, نماز کے مسائل سے بھی واقف نہیں ہوتے.
اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم سب اپنے اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو بچیوں کو نماز پڑھنے کا طریقہ اور نماز کے مسائل سکھائیں اور یہ بتائیں ان کو کہ نماز کس طرح پڑھی جاتی ہے۔ بڑے اچھے اچھے لوگ جنہیں برسہا برس مسجد میں آتے ہو گئے وہ بھی نماز کے بعد موٹے موٹے مسائل سے واقف نہیں ہوتے اور ایسی غلطیاں کر جاتے ہیں کہ جنہیں دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ یہ صاحب زندگی کا اکثر حصہ مسجد میں گزر گیا اور برابر آتے ہیں لیکن اتنا موٹا مسئلہ معلوم نہیں۔ تو یہ ہماری صورتحال ہے۔ تو نوجوانوں کا تو کیا کہا جائے، یہ نوجوان نسل آج کتنی نماز کی پابند ہے اور کس حد تک نماز کے مسائل سے واقف ہے۔ ہم پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اس کی توفیق بھی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پابندی کے ساتھ باجماعت نماز کی توفیق عطا فرمائے اور سنت نبوی کی روشنی میں نماز کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز باجماعت پڑھنے کے بھی کچھ اصول ہیں، ضابطے ہیں، ان کا لحاظ رکھنا بھی ضروری ہے۔ پانچ وقت مسجد میں مسلمان آتے ہیں، اس کے پیچھے ایک بڑی حکمت ہے۔ ایک دوسرے کی خیر خیریت، ایک دوسرے کی خبر گیری، ایک دوسرے سے ہمدردی اور بھائی چارہ پیدا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کا وہ مساوات کا درس نماز میں رکھا ہے کہ کیا چھوٹا کیا بڑا، کیا امیر کیا غریب، ہر ایک آدمی ایک صف میں کھڑا ہوتا ہے اور مل جل کر نماز کی ادائیگی کرتا ہے۔ کوئی تفریق نہیں ہے کالے کی گورے کی، چھوٹے کی بڑے کی، امیر کی غریب کی، کوئی تفریق نہیں۔ یہ ایسا درس ہے، روزانہ پانچ وقت کا درس ہے کہ جس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اور بڑی حیرت ہوتی ہے کہ نماز میں ایک ساتھ ایک صف میں کھڑے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر کھڑے ہیں، دست بستہ اس کے سامنے کھڑے ہیں، اس کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، اس کی بڑائی بیان ہو رہی ہے اور جیسے ہی نماز سے فارغ ہوئے اور مسجد کے باہر نکلے تو تفریق شروع ہو گئی، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ شریف خاندان سے تعلق رکھتا ہے، یہ فلاں ہے، یہ کالا ہے، یہ گورا ہے، یہ امیر ہے، یہ غریب ہے، یہ چھوٹا ہے، یہ بڑا۔ ابھی جو سبق ہم نے سیکھا تھا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہیں اور ساری تفریق ختم، تمام تفریقات ختم ہو گئیں عملی طور پر، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اندر سے صفائی نہیں ہوئی، دل صاف نہیں ہے، قلب صاف نہیں ہے، دل کے اندر وہ سارے بت موجود ہیں جن بتوں کو اسلام نے توڑ دیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن بتوں کو اپنے پیروں تلے روند دیا تھا وہ سارے بت دل کے اندر وہ حفاظت رکھے ہوئے ہیں اور ان کی پوجا ہو رہی۔ نہیں تو نماز جو پانچ وقت آدمی پڑھتا ہے اس سے تو اسے سیکھنا چاہیے۔ اور اسی لیے کہا گیا قرآن کریم میں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر، بلا شبہ نماز تمام منکرات سے روکتی ہے،
تمام برائیوں سے روکتی ہے، ظاہری ہو یا باطنی، کھلی ہو یا چھپی، دل میں ہو یا ظاہر میں ہو یا زبان پر ہو، ہر طرح کی برائی سے نماز روکتی ہے۔ تو ہمیں ایسی نماز پڑھنی ہے کہ جو ہمیں برائی سے روک دے، اچھائی کے راستے پر چلائے، ہمارے اندر سے وہ ساری برائیاں ختم کر دے جن برائیوں کو مٹانے کے لیے اللہ نے اسلام جیسا دین نازل فرمایا تھا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ نماز کے مسائل اور نماز کی جزئیات، ان کا علم ہونا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ نماز با جماعت پڑھتے ہیں، ہم لوگ صف بندی کرتے ہیں۔ صف بندی کے کیا اصول ہیں، صف بندی کی کیا اہمیت ہے، صف بندی کی کتنی تاکید ہے، اس تعلق سے ہمیں جانکاری حاصل کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث جو حدیث کی کتابوں میں کتاب الصلاۃ کے اندر موجود ہیں، ان کا مطالعہ کریں آپ، ان کو پڑھیں تو صف بندی کی اہمیت کا اندازہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح بخاری میں، حدیث کا نمبر ہے 723، عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم سو صفوفکم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صفوں کو درست کرو، صفوں کو برابر کرو، کیونکہ صفوں کا برابر کرنا نماز کے قائم کرنے میں داخل ہے۔ ذرا اس حدیث پر غور فرمائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ امر ہے، حکم ہے، سو صفوفکم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة، صفوں کو برابر کرو، صفوں کو درست کرو، کیونکہ صفوں کو درست کرنا، صفوں کو درست رکھنا یہ اقامت نماز میں داخل ہے۔ نماز اس وقت تک قائم ہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ صفیں درست نہ ہوں۔ تو صفوں کا درست کرنا نماز کے قائم کرنے میں سے ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، صحیح بخاری میں 722 نمبر ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واقیم الصف فی الصلاۃ فإن اقامۃ الصف من حسن الصلاۃ، صفوں کو درست کرو، صفوں کو برابر کرو، صفوں کو ٹھیک کرو، کیونکہ صفوں کا درست رکھنا نماز کا حسن ہے، نماز کی خوبصورتی ہے۔ تو ان حدیثوں سے یہ معلوم ہوا کہ صف بندی کی کتنی اہمیت ہے، یعنی اگر صفیں درست نہیں ہیں تو نماز مکمل نہیں ہے، نماز میں نقص ہے، نماز میں کمی ہے، نماز پوری نہیں ہے، ناقص ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم میں، 436 نمبر ہے، سمعت النعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لتصبن صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم۔ حضرت نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ آپ فرما رہے تھے کہ صفوں کو سیدھا کرو، صفوں کو درست کرو، اگر تم نے صفوں کو درست نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان اختلاف ڈال دے گا۔
کتنی سخت وعید ہے اس حدیث میں کہ اگر تم نے صفوں کو درست نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان اختلاف ڈال دے گا. امت کا اختلاف, امت میں انتشار, امت میں افتراق کا ایک سبب صفوں کو درست نہ کرنا بھی ہے. جہاں بہت سے اسباب ہیں ان میں ایک سبب ہے صفوں کو درست نہ رکھنا, صفوں کو صحیح نہ کرنا, صفوں کو سیدھا نہ کرنا, صفوں کو برابر نہ کرنا. کتنی سخت وعید ہے. اب یہ اختلاف کس انداز کا ہے؟ یہ حقیقی اختلاف ہے. ایک تو اختلاف فہم کا اختلاف ہوتا ہے جو قدرتی ہے, ہوتا ہی ہے وہ, کیونکہ ہر انسان کی عقل برابر نہیں ہے, ہر انسان کی صلاحیت برابر نہیں ہے, ہر ایک کا علم برابر نہیں ہے. ایک ہی حدیث سے ائمہ مجتہدین نے مختلف مفہوم اور مطالب کو سمجھا ہے. تو یہ اختلاف فہم کا اختلاف ہوتا اور یہ قابل برداشت ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. لیکن ایسا اختلاف کہ جو لوگوں کے درمیان دشمنیاں پیدا کر دے, نفرت پیدا کر دے, ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی صلاحیت ختم کر دے, اس اختلاف کا ذکر ہے یہ کہ اگر تم نے صفے درست نہیں کی تو اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان اختلاف ڈال دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسوی صفوفنا حتی کأنما یسوی بہ القداح حتی رآ انا قد عقلنا عنہ ثم خرج یوما فقام حتی کاد یکبر فرآ رجلا بادیا صدره من الصف فقال عباد اللہ لتصبن صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری صفوں کو اس قدر سیدھا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کو اس طرح درست فرماتے تھے گویا آپ ان کے ذریعے سے تیروں کو سیدھا کر رہے ہیں. اس انداز میں صفوں کو درست فرماتے تھے کہ گویا تیروں کو سیدھا کر رہے ہیں, حالانکہ تیر سیدھا ہوتا لیکن صف اس انداز میں سیدھی کرتے تھے کہ تیر کو اس سے ناپ لیا جاتا تھا کہ تیر بھی سیدھا ہے کہ نہیں. یہی بات اس حدیث میں کہی گئی. یہاں تک کہ جب آپ کو یقین ہو گیا کہ ہم نے آپ سے اچھی طرح سمجھ لیا ہے, تو اس کے بعد ایک دن آپ گھر سے نکل کر تشریف لائے اور نماز پڑھانے کی جگہ کھڑے ہو گئے اور فرمایا, قریب تھا کہ آپ تکبیر کہیں, آپ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کا سینہ صف سے نکلا ہوا کچھ آگے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عباد اللہ, اللہ کے بندو, تم لازمی طور پر اپنی صفوں کو درست کرو, اپنی صفوں کو سیدھا کرو, ورنہ اللہ تمہارے رخ ایک دوسرے کے خلاف موڑ دے گا, ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح خاص طور پر متوجہ ہوتے تھے صفوں کو درست کرانے کے لیے, اور صفیں درست کرانے کے بعد ہی نماز شروع کرتے تھے, اور اگر کسی کا آگے پیچھے سینہ ہوتا تھا یا قدم ہوتے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ٹھیک کرتے تھے, ہدایت فرماتے تھے. تو یہ امام کی بھی ذمہ داری ہے کہ امام نماز شروع کرنے سے پہلے صفوں کو درست کرائے, مقتدیوں کو تاکید کرے کہ وہ صفیں درست کریں, سیدھے کھڑے ہوں, مل کر کھڑے ہوں, قریب ہو جائیں. یہ ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں کہ آپ نماز شروع کرنے سے پہلے یہ ہدایات
نمازیوں کو فرماتے تھے. اگر صفے درست نہیں ہوں گی, لوگ مل کر کھڑے نہیں ہوں گے, دو آدمیوں کے درمیان جگہ رہے گی, تو شیطان پھر داخل ہو کر وساوس پیدا کرتا ہے, بہکاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ابو داؤد کی حدیث ہے, عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسو صفوفکم وقاربوا بینہا وحاذوا بالاعناق فوالذی نفسی بیدہ انی لارى الشیطان یدخل من خلل الصف کانہا الحذف. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اپنی صفوں میں خوب مل کر کھڑے ہو جاؤ, خوب مل کر کھڑے ہو جاؤ, رسو صفوفکم, اپنی صفوں میں خوب مل کر کھڑے ہو جاؤ, انہیں قریب قریب بناؤ, صفوں کے درمیان بہت فاصلہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک صف یہاں ہے دوسری وہاں ہے, نہیں, قریب ہونی چاہیے صفیں, اور گردنوں کو بھی برابر رکھو, اپنی گردنوں کو برابر رکھو, سینے کو برابر رکھو, یعنی اس طرح کھڑے ہونا ہے کہ سب برابر ہو. قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, میں شیطان کو دیکھتا ہوں کہ خالی جگہوں میں سے تمہاری صفوں میں گھس آتا ہے, گویا وہ بکری کا بچہ ہے. جس طرح بکری کا بچہ چھوٹا سا درمیان میں داخل ہوتا ہے, اسی طرح اگر خلل ہے, بیچ میں جگہ ہے, ایک دوسرے سے دور کھڑے ہو رہے ہیں, تو شیطان بکری کے بچے کی صورت میں داخل ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, رسو صفوفکم, خوب مل کر کھڑے ہو جاؤ. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں باب باندھا ہے. بخاری جو حدیث کی سب سے بڑی اور اہم کتاب ہے, اور جس کے بارے میں علماء کا اتفاق ہے, اصح الکتب بعد کتاب اللہ, اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب صحیح بخاری ہے. اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, جن کا نام ہے محمد بن اسماعیل, یاد رکھیں حضرت امام بخاری کا اصل نام ہے محمد بن اسماعیل رحمہ اللہ, باب باندھتے ہیں, بابو الزاق المنکبی بالمنکبی والقدم بالقدم فی الصف, وقال النعمان بن بشیر رأیت الرجل منا یلزق کعبہ بکعب صاحبہ. امام بخاری چیپٹر قائم کرتے ہیں, باب باندھتے ہیں اپنی کتاب میں, کہ باب ہے, چیپٹر ہے, کندھوں کو کندھے سے ملانا اور قدم کو قدم سے ملانا صف میں, اور حضرت نعمان بن بشیر صحابی ہیں, ان کی بات بیان کرتے ہیں کہ وقال النعمان بن بشیر, نعمان بن بشیر نے کہا کہ رأیت, میں دیکھتا ہوں کہ الرجل منا یلزق کعبہ بکعب صاحبہ, میں نے دیکھا کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح مل کر کھڑے ہوتے تھے کہ قدم سے قدم بھی مل جاتا تھا, حتیٰ کہ اتنا مل کر کھڑے ہوتے تھے کہ ٹخنا, جو ابری ہوئی ہڈی ہے, وہ بھی ساتھ والے سے مل جاتی تھی. یہ باب باندھا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے, اور اس باب کے نیچے جو حدیث بیان کی ہے وہ یہ ہے, عن انس رضی اللہ عنہ قال اقیموا صفوفکم فإنی اراکم من وراء ظہری وکان احدنا یلزق منکبہ بمنکب صاحبہ وقدمہ بقدمہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اقیموا صفوفکم, اپنی صفوں کو درست کرو, اپنی صفوں کو ٹھیک کرو, فإنی اراکم من وراء ظہری, میں کمر کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں. اس بات کو یاد رکھے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. اللہ نے یہ معجزہ آپ کو عطا فرمایا تھا کہ جس طرح آپ سامنے سے دیکھتے تھے, اسی طرح پیچھے سے بھی دیکھتے تھے. جس طرح سامنے سے نظر آتا تھا آپ کو, اسی طرح پیچھے کا بھی نظر آتا تھا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا, اللہ نے یہ خوبی آپ کے اندر رکھی تھی. تو آپ نے فرمایا, اقیموا صفوفکم, اپنی صفوں کو درست کرو, فإنی اراکم من وراء ظہری, میں تم کو پیٹ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں. وکان احدنا, صحابہ کہتے ہیں
حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک آدمی جب یہ فرمان نبوی سنا ہم نے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ فرمان سنا تو کیا کیا, وکان احدنا, ہم میں سے ہر ایک, یلزق منکبہ بمنکب صاحبہ, ہم نے اپنے ساتھی کے کندھے سے کندھا ملا لیا. جب یہ فرمان سنا, اقیموا صفوفکم, اپنی صفوں کو درست کرو, میں پیٹھ کے پیچھے سے بھی تم کو دیکھتا ہوں, تو ہم نے اپنے ساتھی کے کندھے سے کندھا ملا لیا, وقدمہ بقدمہ, اور قدم سے قدم ملا لیا. یہ ہے صف بندی کا طریقہ, یہ ہے صفوں کو درست کرنے کا طریقہ جو صحابہ کرام بیان کرتے ہیں, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے, اقیموا صفوفکم, سووا صفوفکم, رسوا صفوفکم, اپنی صفیں درست کر لو, مل کر کھڑے ہو جاؤ, قریب قریب ہو جاؤ, تو ہم کیا کرتے تھے, یلزق منکبہ بمنکب صاحبہ وقدمہ بقدمہ, اپنے ساتھی کے کندھے سے کندھا ملا لیتے تھے اور قدم سے قدم ملاتے تھے. آج ہمارا حال کیا, کتنے ہی لوگ ہیں ہمارے بھائی جو اس کا اہتمام نہیں کرتے, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی تعمیل سب کو کرنی چاہیے. ہر ایمان والے کے لیے ضروری ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی تعمیل, فرمان پر عمل کرنا. قرآن کریم نے بیان کیا ہے اس کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امر, آپ کا حکم فرض کا درجہ رکھتا ہے اور اس کی اطاعت لازم اور ضروری ہے. اور اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جانے کے بعد, آپ کو فرمان آ جانے کے بعد پھر اسے تسلیم نہیں کرتا ہے, تو قرآن مجید کی اس آیت کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اللہ نے فرمایا کہ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی, حکم کی مخالفت کرتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ انہیں کوئی فتنہ آ جائے, کوئی کسی آزمائش میں گھیر لیے جائے, یا سخت ترین عذاب ان پر نازل ہو. اتنی سخت وعید ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سننے کے بعد پھر ان پر عمل نہ کرنا. اس لیے میرے بھائیوں, صف بندی خوب اچھی طرح ہونی چاہیے, مل کر کھڑے ہوں, اپنے ساتھی کے کندھے سے کندھا اور اس کے قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہوں, پیچھے سے ایڑیاں ایک ساتھ ہو جائے تو صف سیدھی ہو جائے گی, آگے سے پیر آگے پیچھے ہو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن پیچھے سے ایڑیاں سب کی ایک برابر ہوں, ملی ہوئی ہوں, تو صف سیدھی ہو جائے گی. یہی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا معمول تھا صفوں کو سیدھا کرنے کے سلسلے میں. اور جب اس طرح ہم صف بندی کریں گے تو ہماری نماز مکمل ہوگی, نماز مکمل ہو جائے گی, اور اگر صف بندی نہیں ہوئی, ڈھنگ سے کھڑے نہیں ہوئے, تو یہ نماز ناقص ہے, نہ مکمل ہے, نہ تمام ہے. اس لیے صف بندی کی طرف خاص توجہ کرنی چاہیے. اگلی صف بڑی اہمیت کی حامل ہے. اگلی صف میں کون لوگ کھڑے ہوں, خاص طور پر امام کے پیچھے, امام کے پیچھے کون لوگ ہونے چاہیے, اس بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت موجود ہے. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتم الصف المقدم ثم الذي يليه فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, پہلی صف کو پورا کرو. صف بندی کے سلسلے میں یہ بھی ہدایت ہے کہ جب آپ مسجد میں صفیں بنائیں تو جو اگلی صف ہے اسے مکمل کریں, پھر اس کے بعد والی صف مکمل کریں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اگلی صف میں جگہ ہے اور آدمی پیچھے کھڑا ہو جائے کہ اگلی صف مکمل نہ ہو, بلکہ پہلے اگلی صف مکمل کریں, اس کے بعد والی صف. اسی طرح صفیں بنتی چلی جائیں اور یہاں تک کہ آدمی آخر صف تک پہنچ جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلی منکم اولو الاحلام والنہا ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم ثلاثا
مسلم شریف کی روایت ہے، فرمایا میرے قریب تم میں سے پختہ عقل والے اور دانش مند کھڑے ہوں۔ امام کے پیچھے کیسے لوگ ہونے چاہیے صف میں؟ بالکل امام کے پیچھے۔ فرمایا وہ لوگ کھڑے ہوں جن کی عقل پختہ ہو اور دانش مند ہو، یعنی عقل مند ہو، مسائل سے واقف ہوں، دین جانتے ہوں، احکام سے واقف ہوں، عقل و شعور رکھنے والے، ایسے لوگ میرے قریب کھڑے ہوں۔ پھر وہ جو ان کے قریب ہیں، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار فرمایا۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خواتین بھی مسجد میں آتی تھی، پنج وقتہ نمازوں میں بھی اور جمعہ میں بھی، حالانکہ خواتین کا گھر میں نماز پڑھنا بنسبت مسجد کے افضل ہے، گھر میں نماز پڑھنا بنسبت مسجد کے افضل ہے خواتین کے لیے، لیکن علم کے حصول کے لیے، دین سیکھنے کے لیے خواتین مساجد میں آتی تھی۔ اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باوجود اس کے کہ عورتوں کی نماز گھر میں افضل ہے فرمایا، اس کے باوجود بھی فرمایا کہ لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے منع مت کرو، انہیں مت روکو۔ تو خواتین کی صفیں پیچھے ہوتی تھی، مردوں کی صفیں آگے ہوتی تھی، درمیان میں بچوں کی صفیں ہوتی تھی، یہ ترتیب ہوتی تھی صف بندی کی کہ پہلے مردوں کی صفیں ہوتی تھی، پھر بچوں کی صفیں ہوتی تھی، پیچھے عورتوں کی صفیں ہوتی تھی۔ تو اس ترتیب کے ساتھ صف بندی ہونی چاہیے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ خیر الصفوف صفوف الرجال اولھا وشرھا آخرھا، وخیر الصفوف النساء آخرھا وشرھا اولھا۔ فرمایا آپ نے کہ مردوں کی سب سے بہتر صف اگلی صف ہے، مردوں کو پیچھے عورتوں کی صفوں میں نہیں ہونا چاہیے، بلکہ مردوں کو اگلی صفوں میں ہونا چاہیے، ان کے لیے بہترین صف اگلی صف، اور عورتوں کی بہترین صف پچھلی صف، پیچھے خواتین ہونی چاہیے۔ اور اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں صحابہ کرام کو یہ تاکید ہوتی تھی کہ نماز کے اختتام کے بعد سارے مرد بیٹھے رہیں گے، سارے مرد بیٹھے رہیں گے جب تک خواتین نہ نکل جائے، خواتین کو پہلے نکلنے دیتے تھے، پھر مردوں کو نکلنے کا حکم ہوتا تھا۔ اسی طرح عورتوں کو یہ حکم تھا کہ تم سجدے سے اس وقت تک اپنے سر کو مت اٹھانا جب تک مرد سجدے سے اٹھ نہ جائیں۔ یہاں کتنی بڑی حکمت ہے، پردے کا اہتمام ہے، سجدے کی حالت میں مرد ہیں، عورتیں اگر ان سے پہلے سر اٹھا لیں گی ممکن ہے کسی کا ستر نظر آ جائے، تو عورتوں کو یہ تاکید تھی کہ تم مردوں کے بعد سر اٹھانا، پہلے مت اٹھانا، مرد سجدہ کر کے اٹھ جائیں یا بیٹھ جائیں یا کھڑے ہو جائیں تب تم اپنے سروں کو اٹھانا۔ آج ہمارے یہاں کیا صورتحال ہے، ایسے ایسے خراب کپڑے نوجوان پہن رہے ہیں، اتنا شارٹ چھوٹا کپڑا کہ وہ پیچھے کی ساری ہڈی نظر آتی ہے جب وہ رکوع میں جاتا ہے، سجدے میں جاتا ہے، اور پیچھے والے نمازی کو سب کچھ نظر آ جاتا ہے۔ تو اتنا بھی لحاظ و شرم نہیں رہ گیا ہے کہ ہم ایسا لباس کیوں پہنتے ہیں جس میں ہماری نماز ہی درست نہ ہو، اور ظاہر ہے نماز میں ستر کھل جائے گا تو نماز نہیں ہوگی۔ نماز میں جسم کے جن حصوں کا چھپانا لازم اور ضروری ہے وہ اگر کھلیں گے تو نماز نہیں ہوگی۔ تو ایسا لباس مت پہنیے جو آپ کو نماز پڑھنے سے روک دے، یا آپ کی نماز کو باطل قرار دے دے، یا آپ کی نماز کو خراب کر دے، ایسا لباس مت پہنیے۔ بڑا قیمتی لباس لوگ پہنتے ہیں لیکن ننگے ہوتے ہیں۔ یہی حال عورتوں کا ہے کہ ہزاروں روپے کا کپڑا پہن رکھا ہے لیکن جسم نظر آ رہا ہے۔ اور اسی کو نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا عاریات القاسیات، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ عورتیں کپڑا پہنیں گی لیکن ننگی ہوں گی، برہنا ہوں گی، نظر آئے گا ان کا جسم۔ تو آج یہی صورتحال عورتوں کی ہے۔ اسی طرح صف بندی، صف میں پیچھے اکیلے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا درست نہیں ہے، مرد کے لیے اکیلے نماز پڑھنا درست نہیں ہے۔ اگر صف میں جگہ ہے تو اگلی صف میں کو پورا کرے۔ آج جیسے گرمی کا موسم ہے،
ہم میں سے ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں پنکھے کے نیچے کھڑا ہوں, اور جب یہ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ پنکھا بالکل میرے سینٹر میں ہو, میں اس کے نیچے کھڑا ہوں, یا اگر اے سی لگا ہے تو بالکل اے سی کی سیدھی ہوا میرے اوپر آئے, تو ایسے میں آدمی صف بندی کا خیال نہیں کرتا. اگلی صف میں جگہ موجود ہے پھر پیچھے کھڑا ہو جائے. ہم نے رمضان میں خوب دیکھا لوگوں, تراویح کی نماز میں دیکھا کہ آگے جگہ موجود ہے, صف خالی پڑی ہے, دائیں بھی جگہ ہے بائیں بھی جگہ, اور آدمی پیچھے کھڑا ہو گیا اے سی کے بالکل سامنے یا پنکھے کے بالکل نیچے. تو بھائی یہ تو نماز خراب کر دے گا, نماز ہی خراب ہو جائے گی. نبی علیہ السلام نے ایسے آدمی کے لیے فرمایا کہ جو اکیلا کھڑا ہے, صف میں جگہ موجود ہے, اسے نماز لوٹانے کا حکم دیا, وہ نماز لوٹائے. تو اس لیے اگر اگلی صف میں جگہ نہیں ہے تب تو مجبوری ہے آدمی کی کہ اگلی صف بالکل بھر گئی ہے, بالکل جگہ نہیں ہے, اور دوسرا بھی کوئی نمازی نہیں ہے, تو اب اکیلا اگر پیچھے صف کے کھڑا ہو کر نماز پڑھے گا تو انشاءاللہ نماز ہو جائے گی. بہت سے علماء نے اس بات کی تصدیق کی. لیکن اگر صف میں جگہ ہے تب اس صف کو پورا کرنا ہے, اور بعد میں جو لوگ آئیں گے وہ پیچھے کھڑے ہوں. صف میں جگہ ہوتے ہوئے اکیلے نماز پڑھنا یہ جائز نہیں ہے, ایسے شخص کو نماز لوٹانی ہے. تو ان مسائل کو اپنے ذہن میں رکھیں اور ان مسائل کی جانکاری حاصل کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے دین کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه